الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه اجمعين. آج کے مختصر درس میں انشاءاللہ ایک چھوٹی سی دعا اور اس کا ترجمہ اور تشریح ہم دیکھیں گے. چھوٹی سی دعا ہے, سب کو یاد بھی ہوگی, اور ہمارے کیلنڈر میں جو اسلامی کیلنڈر آتا ہے ہر سال اکثر اس میں وہ دعا آتی ہے, لیکن بتانے کا مقصد صرف یاد دہانی ہے. بہت ساری دعائیں ایسی ہیں جو بہت جامع ہوتی ہیں لیکن ہمارے ذہنوں سے وہ نکل جاتی ہیں, اور ان دعاؤں کو روز مرہ کی زندگی میں اپنا ایک معمول بنا لینا چاہیے. اور اتنی چھوٹی دعا ہے وہ, اور اس کو ہم سجدے کے اندر بھی مانگ سکتے ہیں, اتنی چھوٹی ہے, تشہد میں بھی مانگ سکتے ہیں. تو ان دعاؤں کا اہتمام روزانہ کرنا چاہیے. چھوٹی سی دعا سب کو یاد ہوگی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, صحابی کون ہیں, حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے, کان یتعوذ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے چار چیزوں سے, چار چیزوں سے. یتعوذ, آپ پناہ طلب کرتے تھے, کس کی؟ اللہ کی. پناہ دینے والا اللہ ہے, پناہ کا مطلب حفاظت میں آنا, اے اللہ بچا. علماء کہتے ہیں کہ جب بندہ یہ کہتا ہے اے اللہ بچا, تو گویا بندہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے, اے اللہ میں نہیں بچ سکتا, تو اگر نہیں بچائے گا میں نہیں بچ سکتا. تو جب بندہ اللہ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہے اللہ بچا لے, تو اللہ ضرور اپنے بندے کو بچا لیتا ہے. اگر کوئی بندہ اللہ سے پناہ مانگتا ہے اور پوری نیت اور اخلاص کے ساتھ اے اللہ بچا مجھ کو, اللہ بچا لیتا ہے. اس لیے قرآن میں جب حضرت یوسف علیہ السلام کے تعلق سے آتا ہے, جیسے وہ فتنے میں پڑے اور ایک گناہ کی طرف عورت نے دعوت دیا, پہلا جملہ کیا نکلا؟ معاذ اللہ, اللہ کی پناہ. علماء کہتے ہیں جس کا پہلا جملہ یہ نکلتا ہے نا ایسی آزمائشوں میں, تو اللہ اس کو بچا ہی لیتا ہے. جو اللہ کی پناہ مانگے اللہ اس کو بچا لیتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پناہ طلب کرتے تھے. اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء, نمبر ایک, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسی بلا, ایسی آزمائش جس کو میں برداشت نہ کر پاؤں, یعنی مشقت والی آزمائش سے اے اللہ مجھ کو بچا لے. دیکھیں دنیا میں کوئی انسان آزمائش سے بچ نہیں سکتا ہے, یہ اللہ کا قاعدہ ہے کہ جب تک موت نہیں آتی ہے موت سے پہلے پہلے تمہارے اوپر حالات آئیں گے, یہ اللہ کا فیصلہ ہے. لیکن آزمائشوں میں الگ الگ طرح کی آزمائشیں ہوتی ہیں. کچھ آزمائشیں ایسی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے آئی چلی گئی, تھوڑے دن تھی, وقتی طور پہ تھی, آئی نکل گئی. آزمائش سب پہ آتی ہے, مالی آزمائش کبھی اولاد کی طرف سے, کبھی بیوی کی طرف سے, کبھی کچھ بیماریوں کی شکل میں آتی ہے چلی جاتی ہے. لیکن ایک آزمائش ایسی ہوتی ہے کہ آدمی اس میں موت کی تمنا کرنے لگے, اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے سوچ لے, ایسی آزمائش آ جائے. اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء, اے اللہ اس آزمائش سے مجھ کو بچا لے کہ اتنی مشقت میں پڑ جاؤں کہ جس کو برداشت نہ کر پاؤں, میں اس کو جھیل نہ پاؤں. اے اللہ ہر اس آزمائش, کتنی جامع دعا, آپ غور کریں, اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء, اے اللہ مجھے مشقت اور پریشانی میں ڈال دینے والی آزمائش سے بچا لے. پہلی چیز ہے ہر آدمی کو مانگنا چاہیے. کب کون سی آزمائش آ جائے معلوم نہیں, کتنی آزمائشیں ایسی ہوتی ہیں کہ آدمی سوچتا ہے میں جو ہے نہ ہوتا تو اچھا, دنیا سے چلا جاتا, میں اس کو نہ دیکھتا, برداشت نہیں کر پاتا آدمی. تو اے اللہ ایسی آزمائش سے بچا. نمبر دو, ودرک الشقا, ودرک الشقا, یہ دوسرا جملہ ہے, اے اللہ مجھے بچا, تیری پناہ چاہتا ہوں, مجھ کو اپنی حفاظت دے دے. دوسری چیز کیا ہے؟ در کی شقا. شقا مطلب بدبختی, گمراہی میں پڑنے, اے اللہ میں گمراہ ہو جاؤں, بدبختی میں چلا جاؤں, اے اللہ بچا لے. کتنے اچھے لوگ ہوتے ہیں, نیک لوگ ہوتے ہیں, دیندار ہوتے ہیں, چند دن تک دینداری ہوتی ہے, اس کے بعد کب شیطان ان کو اچک کے لے کے چلا جائے, کب وہ گمراہی میں چلے جائیں, کوئی کچھ کہہ سکتا ہے گمراہی کے بارے میں؟ اچھے اچھے نوجوان, اچھے اچھے لوگ کب گمراہ ہو جائیں ہم نہیں کہہ سکتے, چاہے وہ گمراہی علمی ہو چاہے عملی ہو, دونوں طرح کی گمراہی. ودر کی شقا, اے اللہ بچا لے, میں نیک ہوں دیندار ہوں اسی پر موت تک جما رہا ہوں, اے اللہ مجھے بدبختی میں پڑنے سے بچا لے.
मैं बदबख्ती के रास्ते पे ना जाऊं। क्योंकि कोई आदमी अपने आप को दावा नहीं कर सकता मैं हमेशा ऐसा रहूंगा। एक फितना शैतान ने दिल में डाल दिया, खत्म, आदमी गुमराह हो जाएगा। اللهم اني اعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء۔ نمبر 3، سوء القضاء۔ قضاء مطلب فیصلہ، برا فیصلہ، اے اللہ برے فیصلے سے مجھ کو بچا لے۔ فیصلہ کون کرتا ہے؟ رب العالمین۔ فیصلہ آسمان سے ہوتا ہے، یدبر الامر من السماء الى الارض، سارے فیصلے تدبیر وہاں سے ہوتے ہیں۔ ایک انسان کی زندگی میں جو کچھ فیصلہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اے اللہ اگر تو نے فیصلہ میرے بارے میں کوئی برا فیصلہ کیا ہے، اللہ بچا لے اس سے۔ وسوء القضاء، کوئی مصیبت آنے والی ہے، اولاد کے بارے میں، میرے بارے میں، بیوی کے بارے میں، گھر مال، جو میرے اوپر کچھ فیصلہ اگر برا ہے اللہ لکھا ہے تو بچا مجھ کو۔ کیا جامع دعا ہم، وسوء القضاء۔ ہم کہہ سکتے ہیں میری زندگی میں کیا ہونے والا، کوئی معلوم ہم کو نہیں معلوم کب کیا ہو جائے۔ وسوء القضاء، اے اللہ برے فیصلے سے بچا لے۔ بھئی فیصلہ کرنے والا کون؟ رب العالمین۔ تو فیصلہ اللہ ٹال بھی سکتا ہے نا، جو اللہ فیصلہ کرنے پر قادر ہے وہ اللہ فیصلہ بدلنے پر بھی قادر ہے۔ بندے نے مانگ لیا، مان لیجئے مانگ لیا، مصیبت آنے والے تھے، اللہ نے ٹال دیا، ٹال دیا۔ وسوء القضاء، اے اللہ برے فیصلے سے بچا لے۔ اور وشماتت الاعداء، نمبر 4، شماتت الاعداء۔ شماتت مطلب خوش ہونا، دشمن کے خوش ہونے سے اللہ بچا لے۔ میرے بارے میں کوئی ایسا معاملہ میری جانب سے نہ ہو کہ دشمن کو خوش ہونے کا موقع مل جائے۔ ہر آدمی کے دشمن ہوتے ہیں، ہر آدمی کے پیچھے دشمن ہوتے ہیں۔ دشمن مطلب حسد کرنے والے۔ کون ایسا ہے جس کے پاس نعمت ہو اور اس کے حاسد نہ ہو؟ سب کے پیچھے حسد کرنے والے ہوتے ہیں۔ اور خوش کون ہوتا ہے؟ حاسد، جو حسد کرتا ہے۔ اے اللہ مجھے بچا کہ میرا دشمن خوش ہو میرے کسی غلطی پر، یا میرے کسی مصیبت پر، یا میری تکلیف، کچھ ایسا میرے ساتھ ہو کہ دشمن خوش ہو میرے بارے میں، اے اللہ تو بچا لے۔ بہت جامع دعا ہے۔ تو یہ 4 چیز سے، کتنی چھوٹی دعا ہے، آپ اس کو سجدے مانگ سکتے ہیں۔ 3 بار سبحان ربی الاعلیٰ کہنے کے بعد پورا وقت ہوتا ہے، آپ مانگ سکتے ہیں۔ اتنی چھوٹی دعا ہے، 4 چیزیں۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتت الاعداء۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، کتنی جامع دعا ہے۔ تو یہ ہم مانگیں، اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو چھوٹی چھوٹی دعاؤں پر جو ہے عمل کرنے اور انہیں اپنی زندگی کا معمول بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔